अब शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को ये सजेशंस और ये प्रपोजल्स और ये तजावीज़ और ये रास्ता दिखा रहा है कि जनाब आप 50 करोड़ 60 करोड़ में पीटीआई के मेंबरान को खरीद लें। अब उसमें उन्हें रत्ती बराबर भी पिछले 2-3 दिन से कोई कामयाबी हासिल नहीं हो पा रही। मैंने कल भी कहा, मैंने परसों भी इसी प्लेटफॉर्म पे कहा पंजाब असम्बली के बाहर कि जो कचरा था, जो कूड़ कबाड़ था, वो पीटीआई से निकल गया है। अब पीटीआई में पार्लियामेंटेरियन वो सच्चे और सुच्चे पार्लियामेंटेरियन है जिन्होंने पिछले 4 महीने इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान की जंग लड़ी है, जिन्होंने पिछले 4 महीनों में इमरान खान साहब के बयानिए का झंडा हाथ में लेकर पाकिस्तान की बका और सरबुलंदी की जंग लड़ी है, कुर्बानियां दी हैं, जिन्होंने पिछले 4 महीनों में इमरान खान साहब के बयानिए का झंडा हाथ में लेकर पाकिस्तान की बका और सरबुलंदी की जंग लड़ी है, कुर्बानियां दी हैं, पर्चे झीले हैं, मारे खाई हैं, चादर चारदीवारी के जनाजे निकलवाए हैं अपने घरों के, और उन्होंने सड़कों के ऊपर आंसू गैस के शेल और रबड़ की गोलियां खाई हैं, उन्होंने बंदे शहीद करवाए हैं, उन्होंने सैकड़ों लोग जख्मी करवाए हैं। आज उसके बाद अल्लाह पाक ने नबी पाक के सदके 17 तारीख को ये इज्जत और ये मकाम पीटीआई को दिया है। अब अगर वो ये कोशिश करेंगे तो मैं ये समझता हूं कि ये पूरे पाकिस्तान की जो सियासी और माशरती डेकोरम है ये उसको चैलेंज करेंगे। मैं हैरान हूं, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए से मैं वो सवाल पूछूंगा जो मैंने कल भी पूछा। 36 घंटे हो गए हैं, राना सनाउल्लाह मूछों वाला जो बांदर है उसने 36 घंटे पहले कहा था कि पीटीआई के हम 5 से ज्यादा बंदे गायब कर देंगे। अब ये जो उसने बयान दिया इसके 3 मफहूम हैं, या तो वो बंदे मार देंगे, या वो बंदों को अगवा कर लेंगे, या वो बंदों को खरीद लेंगे। तीनों मफहूम के मुताबिक ये पाकिस्तान के अदालती सिस्टम और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन के मुंह पे थप्पड़ है। ये बड़ा क्लियर कट में कह रहा हूं। इन तीनों मफहूम को अगर मद्देनजर रख लें, उस राना सनाउल्लाह के, उस कातिल दाखिला के, उस तीनों मफहूम के मुताबिक पाकिस्तान के अदालती सिस्टम को और पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन को सोचना चाहिए कि उनके साथ इस बंदे ने क्या हशर किया है, उनके साथ इस बंदे की इस भड़क, इस धमकी की उनकी इज्जत और उनके वकार के ऊपर क्या हर्फ आया है। लेकिन बड़े अफसोस से कहूंगा 36 घंटे गुजरने के बाद अभी तक किसी इलेक्शन कमीशन ने नोटिस नहीं लिया। 36 घंटे गुजरने के बाद अभी तक 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस नहीं लिया कि तुमने किस बिहाफ पे और क्यों, पाकिस्तान 21वीं सदी के अंदर एक जमहूरी सिविलाइज माशरा है, तुम वजीर दाखिला की हैसियत से यह बयान दे रहे हो। पाकिस्तान की नाम नेहाद 2 नंबर इलीगल इंपोर्टेड हुकूमत के वजीर दाखिला की हैसियत से तुमने ये बयान दिया, तो दिया क्यों? किसी ने नोटिस नहीं लिया। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। हमारे बयानात के ऊपर तो जनाब इलेक्शन कमीशन भी फौरन नोटिस लेगा। अब जनाबे वाला, मैं आज फिर तीसरा दिन लगातार सुप्रीम कोर्ट के बाहर खड़े होके, मैं पंजाब असम्बली के बाहर खड़े होके मैं पंजाब असम्बली की इज्जत और वकार का वास्ता देकर सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करूंगा कि इस बदमाश शख्स को, कि जो कातिल है, जिसकी अपनी पार्टी के लीडर कहते हैं कि ये कातिल है, उसको बुलाया जाए, उसको नोटिस भेजा जाए, उससे पूछा जाए कि तुमने ये बयान क्यों दिया। अब ये कहते हैं कि जनाब, बड़ी इंपॉर्टेंट एक आपके सामने बात रखूं, 2 दिन से इन्होंने बयानिया क्या दिया हुआ शीन लीग ने। नून लीग ने शिकस्त तस्लीम कर ली। नून लीग ने मियां जावेद लतीफ को आगे रख के जो फौज को, ISI को, अदारों को, इलेक्शन कमीशन को और अपनी शीन लीग की लीडरशिप को जो बुरा भला कहलवाना था, उन्होंने मियां जावेद लतीफ के जरिए से कहलवा दिया। अब आप मुझे बताएं कि अब शीन लीग कहती है कि हमने रियासत की खातिर कुर्बानी दी, हमने रियासत की खातिर अपनी इज्जत जनाब रुसवा की। नहीं जनाब, मैंने कल भी आपको कहा था, आपने रियासत की खातिर इज्जत दी, आपने अपने 1100 अरब की करप्शन और आपने अपने 117 जो आपके करप्शन के केसेस हैं
ان کو معاف کروانے کے لیے جناب آپ نے اپنی عزت کا سودا کیا ہے، اور اب آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے کوئی کسی قسم کا الیکشن کمیشن کو استعمال نہیں کیا اور ہم نے بڑے اچھے طریقے سے فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے ہیں۔ میں آپ کے سامنے پی پی 273 اس کا پولنگ سٹیشن نمبر 47 اس کے پریزائڈنگ افسر سجاد حسین کی وہ ویڈیو سناؤں گا پوری پاکستانی قوم کو کہ اس نے یہ کہا کہ کس انداز سے مظفر گڑھ کے حلقے میں نون لیگ کی لیڈرشپ نے بدماشی کر کے وہاں پر ریگنگ کرنے کی کوشش کی اور اس کو مارا پیٹا۔ آپ یہ سن سکتے ہیں اس پریزائڈنگ افسر کی پوری گفتگو، اور پوری پاکستانی قوم کو پتہ چل جائے گا کہ کتنا فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا ہے۔ یہ سنیں۔ میرا نام سجاد حسین ہے اور میری پولنگ اسٹیشن 47 پہ ڈیوٹی تھی۔ میں پریزائڈنگ آفیسر کے طور پہ کام کر رہا تھا اور یہ پی پی 273 میں تھی۔ وہاں پہ شام کو 5 بجے جو ہے نا کچھ نون لیگ کے لوگ جس میں یاسر رسول اور فیض رسول اور ان کے کچھ بڈھے لوگ پولنگ اسٹیشن میں گھسا ہے اور انہوں نے بوگس ووٹنگ کرانے کی کوشش کی، جس کو میں نے سختی سے روکنے کی کوشش کی۔ اس پر ان سب نے میرے اوپر حملہ کر دیا اور مجھے بہت مارا پیٹا۔ وہاں پہ کچھ لوگوں نے آ کر میری جان بخشی کروائی، اور وہاں پہ اس میں یہ ہوا کہ میں سارا دن صبح سے ریٹرننگ آفیسر کو، پولیس کو، ادھر ادھر سب کو کال کرتا رہا کہ یہاں پہ 1900 ووٹرز ہیں اور آپ نے 2 پولنگ بوتھ بنائے ہیں، لیکن الیکشن کمیشن نے اور سیکیورٹی فورسز نے میری کوئی بات نہ سنی اور شام میں یہ حملہ مجھ پہ ہوا۔ دراصل یہ دوسرا جو گروپ ہے نون لیگ والا، یہ چاہتا تھا کہ یہ جو بیلٹ پیپر ہمارے حوالے کر دیں، ہم اس کو ٹھپے لگا کے دوسرے باکس میں ڈالیں، جس کا میں ذاتی طور پہ جو میری ڈیوٹی تھی میں نے اس کو پورا کرتے ہوئے ان کو روکنے کی کوشش کی، جس پر انہوں نے حملہ کر دیا۔ میری گزارش ہے کہ میری قانونی ہیلپ کی جائے اور ان گڈوں کے خلاف، ان کے خلاف شدید سخت کارروائی کی جائے۔ بہت شکریہ۔ اب آپ خود بتائیں، یہ پریزائڈنگ افسر اپنے منہ سے ہسپتال کے بیڈ پہ لیٹ کے زخمی حالت پہ اس نے یہ بات بتائی، وہ سیٹ انہوں نے جیتی۔ پھر میں آپ کے سامنے پی پی 7 کہوٹا کی 49 ووٹوں سے جو ہمیں ہرایا گیا، میرے پاس بیلٹ پیپرز پڑے ہیں جن بیلٹ پیپرز کے اوپر بڑا سموتھلی کرنل شبیر اوان جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے ان کے اوپر سٹیمپ لگی ہوئی ہے بڑی سموتھلی ان کے خانے کے اندر، لیکن پھر دوسری سٹیمپ وہ کس نے لگائی؟ ریٹرننگ افسر نے لگوائی، پریزائڈنگ افسر نے لگوائی، نون لیگ کے لوگوں نے لگوائی۔ دوسری سٹیمپ ایک چوڑی سی جناب لگائی گئی جس کا دوسرا حصہ جناب دوسرے کینڈیڈیٹ کے کھانے کے اوپر لگ رہا ہے، اور اس بنیاد کے اوپر اس کے ووٹ ریجیکٹ کر دیے گئے۔ اس طرح جناب ہمارے 200 300 سے زائد ووٹ پی پی 7 کے اندر ریجیکٹ کروا کے انہیں 49 ووٹوں سے جتایا گیا۔ اب ہم پی پی 7 کے اندر پچھلے 2 دنوں سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ری کاؤنٹنگ کروائی جائے، لیکن ریٹرننگ افسر صریحاً انکار کر رہا ہے۔ ریٹرننگ افسر صریحاً انکار کر رہا ہے۔ مستند ووٹوں کی کم از کم ری کاؤنٹنگ تو تم کرو، لیکن انہیں پتا ہے کہ انہی مستند ووٹ جو 1700 کے قریب ہیں، انہی میں چکر بازی کر کے جو میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارے پاس بیلٹ پیپرز موجود ہیں، انہوں نے جناب وہ الیکشن جیتا۔ اب 2 سیٹیں انہوں نے کلیئر کٹ دھاندلی کر کے جناب یہ جیت لیں۔ اب سچویشن یہ ہے کہ ان کو واضح طور پہ شکست ہو چکی ہے، لیکن ڈبہ پیر آصف زرداری وہ لاہور میں موجود ہیں۔ سب سے بھیانک گیم انہوں نے کل کی، انہوں نے چودھری شجاع صاحب کے گھر گئے، چودھری شجاع صاحب کو انہوں نے سمجھا کہ یہ چودھری شجاع صاحب ان کی باتوں میں آ جائیں گے، اور انہیں کہا کہ آپ بینگ اے پریزیڈنٹ یہ فیصلہ دیں کہ یہ جو 10 ووٹ ہے کاف لیگ کے وہ چودھری پرویز لائی صاحب کے نہیں ہوں گے۔ میں قربان جاؤں چودھری شجاع صاحب پہ، انہوں نے واقعتاً ایک خاندان کے سربراہ، ایک سیزن پولیٹیشین اور ایک وفادار خاندان کے ہیڈ ہونے کی حیثیت سے انہوں نے کوڑا جواب دیا آصف زرداری کو۔ انہوں نے کہا یہ آپ ذہن سے ہی نکال دیں کہ میں یا میری پارٹی چودھری پرویز لائی صاحب کے مقابلے میں کھڑی ہوگی، یا ہم کسی قسم کی کوئی نیگیٹو ایکٹیویٹی جو تم چاہتے ہو کہ کوئی ایسا ڈاکومنٹ تم میرے سے نکلوا لو جس کو بنیاد بنا کے الیکشن کے دن ڈپٹی کوئی ہیرا پھیری کرنے کی کوشش کرے یا کوئی الیکشن کمیشن سے ہیرا پھیری کروائی جائے۔ تو جناب
چودھری شجاعت صاحب کی طرف سے بھی یہ ناکام اور نامراد ہوئے. ان کی اپنی حالت یہ ہے کہ کل ان کی پارلیمانی پارٹی کی میٹنگ ہوئی, 177 ووٹوں میں سے صرف 144 ووٹ ان کے پاس تھے. تو جناب